अस्सलामुअलैकुम। लो जी, आईना अवाम ने दिखाया है पीपल्स पार्टी को, और गुस्सा जड़ा ना उन्हों का खोते ते निकल रहा है। कमियार का गुस्सा खोते ते। मुस्लिम लीग नून 13 में से 9 सीटें जीत गई है। बड़ी शानदार विक्ट्री है, बहुत ज़बरदस्त विक्ट्री है। हम नून लीग को मुबारकबाद देते हैं। लेकिन आज जनाब बिलावल भुट्टो बाल बखेरे वो उधर मुजफ्फराबाद पहुंच गए हैं कि जनाब मैं शाहनवाज का भांजा हूँ, मैं मुर्तज़ा भुट्टो का भांजा हूँ, मैं जरदारी का बेटा हूँ, मैं ये सीटें लेके रहूँगा। यानी कि ट्यून ही बदल गई है। भाई मुर्तज़ा भुट्टो का आप भांजे हैं तो मुर्तज़ा भुट्टो के कातलों को ढूंढो। सिंध में कत्ल हुआ है, शाहनवाज के भांजे हैं, तो आप इसका ये बात करने का मकसद क्या है? आपका मकसद क्या है? आप जरदारी के बेटे हैं। किसने कहा है कि आप जरदारी के बेटे नहीं हैं? आपने तो खुद अपने नाम के साथ भुट्टो लगाया हुआ है। अपने नाम के साथ आपने भुट्टो खुद लगाया हुआ है। हमें पता है कि जरदारी, इसका मतलब है कि आप ये धमकी देना चाह रहे थे कि मैं मरने मारने में भी तुल जाऊंगा। मैं अल जुल्फकार, जो अल जुल्फकार बनी थी, मुर्तज़ा ने बनाई थी, मैं उसका भांजा हूं। मैं अल जुल्फकार वाले शाहनवाज का भांजा हूं। और मैं, कहना पड़ता है, मुशर्रफ ने कहा है, मुशर्रफ ने, कि आप बिलावल, आप अपने माँ के कातलों को ढूंढ रहे हो ना, वो आपके घर में बैठा है, उसका आप कह रहे हैं कि मैं उसका बेटा हूं। इतनी आपको गुस्सा लगा है। आपको अवाम ने आईना दिखाया है। 4 सीटें आपने जीती हैं। आपको ज्यादा गुस्सा है ना, तो आप उन 4 सीटों से भी इस्तीफा दे दो। वहां पे इंतजामिया आपकी, हुकूमत आपकी, पिछले साल से एक आपकी पीपल्स पार्टी की वहां हुकूमत मिन्नत तरला करके आपने ली थी, और फिर आप धांधली का इल्जाम लगा रहे हैं नून लीग पे। आपको शर्म नहीं आई? अभी जब राना सनाउल्लाह ने एक इलेक्शन से एक दिन पहले वो एक पटवारी को और एक तहसीलदार को पकड़ लिया था, तो उस वक्त आपने कहा नहीं नहीं, कोई धांधली नहीं हो रही सर, पुरअमन इंतखाबात हो रहे हैं। तो अचानक आपको हो क्या गया है? फिर जनाब अली वो शर्जील नाम मेमन बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। फिर इनको तो रोना पड़ गया है भाई। इनको वही रोना पड़ रहा है कि जनाब हमने शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाया है और अब वो हमें आंखें दिखा रहा है। तो ये क्या चाहते हैं भाई? बात आगे बढ़ाएं। आगे अब मीरपुर में, मुजफ्फराबाद में इलेक्शन हो रहे हैं, वो जीत के दिखाएं, वो जीत के दिखाएं। आपको इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ ने कहा था कि बिलावल बेटा तुम मेरे बरखुरदार हो, नफरत ना फैलाओ। आपने नफरत की सियासत फैलाने की कोशिश की है, और अब आज सुबह से आप बार बार ये कह रहे हैं कि आप 47 फार्म की हुकूमत है। तो 47 फार्म की हुकूमत को तो वोट आपने दिया हुआ है। आपके वोटों की वजह से शहबाज शरीफ साहब बैठे हैं। तो आप अपनी मंजी के थल्ले ढांग फेरे ना, फेरे। आप रोए नहीं। आप पहले तो कहते थे कि तीर शेर का शिकार करेगा, ते हुण फिर शेर बनना। हुण रोंदा क्यों है? शेर बन, शेर जी, शेर बनो। आप शेर का शिकार करने लगे हो ना, तो आप शेर बनो। बहुत अफसोस हो रहा है आपको। इलेक्शन जीतने के बाद मरियम नवाज ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मरियम नवाज ने अवाम का शुक्रिया अदा किया है। राना सनाउल्लाह ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अता तारण ने भी की है, और उन्होंने कहा कि हम अवाम का शुक्रिया अदा करते हैं कि अवाम ने हमें कश्मीर में भारी मैंडेट देकर कामयाबी दिलाई। 13 में से 9 सीटें जीती। ठीक है, 13 में से 9। अब वो कह रहे हैं कि जनाब
وہ پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ یاسین صاحب جو تھے ایک سیٹ سے ہار گئے ایک سے جیت گئے، وہ ایک سے کیوں ہارے ہیں جی؟ وہ ان کے گاؤں والی تھی، اس سے کیوں ہارے ہیں؟ تو ان کو پوچھو نا، ابھی تو آپ نے اور ہارنی ہے، بہت زیادہ آگے ہارنی ہے، ساری سیٹیں ہارنی ہیں آپ نے۔ تو آپ غصے میں نہ آئیں، 47 فارم والا تانا نہ دیں، آپ اس میں شامل ہیں۔ 47 فارم کے ووٹوں سے ہی آپ کا والد جو ہے صدر بنا ہوا ہے، 47 فارم کے ووٹوں سے ہی آپ کو بلوچستان میں حکومت ملی ہوئی ہے، 47 فارم کے ووٹوں سے ہی آپ کا سینٹ کا چیئرمین بنا ہوا ہے۔ تو جناب یہ نہیں کہ آپ کہیں کہ جناب بوٹیاں شوربہ حلال ہے تے بوٹیاں حرام نے، یہ نہیں چلے گا، یہ نہیں چلے گا۔ اور حوصلہ رکھو، ہارنے کا بھی حوصلہ ہونا چاہیے نا۔ تو مریم نواز نے بڑے دھیمی طریقے سے بڑی اچھی پریس کانفرنس کی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کرتے ہیں، اور عوام نے ہمیں وہاں پہ جتایا ہے، اور ہم 4 سیٹیں ہار گئے ہیں نا، تو کوئی بات نہیں، ہم تو شور نہیں مچا رہے، آپ شور مچا رہے ہیں نا، ہم تو شور نہیں مچا رہے۔ تو جناب مریم نواز صاحبہ نے بہت اچھی پریس کانفرنس کی ہے، وہ مریم اورنگزیب نے کی ہے، رانا ثناءاللہ نے کی ہے، اطاعت تارڑ نے کی ہے۔ تو جناب آپ ذرا شیر بنو، شیر، میں پھر یہی کروں گا کہ شیر بنو، شیر، ٹھیک ہے نا۔ اگلی خبر سر۔ اچھا جی، یہ آپ اندازہ کریں کہ جب بھی پیپلز پارٹی والے غصے میں آتے ہیں نا، ان کا وہی نیریٹو بن جاتا ہے جو تحریک انصاف کا ہے، کہ جناب جیسے تحریک انصاف کہتی ہے کہ آپ 47 فارم والے ہیں، کہتی ہے نا، تو ان کا بھی پھر جو ہے نا نیریٹو یہی بن جاتا ہے، 47 فارم والا۔ رانا ثناءاللہ نے ان کو کہا ہے کہ جناب آپ جو ہے دھاندلی کا شور نہ مچائیں، کارکردگی کے پہ آئیں۔ آپ مریم نواز نے وہاں کہا تھا کہ جناب ہم کشمیر کو پنجاب بنائیں گے، آپ نے یہ نہیں کہا کہ ہم سندھ بنائیں گے۔ آپ کو یہ غصہ آیا کہ بسیں وہاں کیوں پہنچ گئیں، اور بسیں نہیں پہنچیں۔ رانا ثناءاللہ نے کہا یہ سوشل میڈیا نے سارا کچھ کیا ہے، بسیں وہاں نہیں پہنچی، اب پہنچیں گی بسیں، اب پہنچیں گی بسیں وہاں پہ۔ تو آج جو ہے وہ ڈگڈگی کا دن تھا، منگل کا دن تھا، تو علیمہ باجی نے اعلان کیا تھا کہ جناب 10,000 بندہ جیل کے باہر میں دیکھنا چاہتی ہوں، تو وہاں 1000 بندہ بھی نہیں آیا، ٹھیک ہے۔ تو ان کا آج پھر وہی ڈگڈگی والا دن تھا، اور وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوا، وہی انتظامیہ بیٹھی ہے اور لوگ وہاں اکٹھے ہو رہے تھے۔ اب تو خیر ہو چکے ہوں گے جو بھی ہو چکا ہوگا، لیکن وہاں بھی آج عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی۔ لیکن یہ پتہ چل گیا ہے، اور رانا ثناءاللہ نے یہ کہا ہے کہ پیپلز پارٹی والے ہمارے پاس کیوں آئے ہیں وزیر اعظم جب شہباز شریف بنے، سب سے پہلے تو وہ ادھر ہی گئے تھے۔ انہوں نے بلاول کو کہا، زرداری نے کہا کہ بلاول کو وزیر اعظم بناؤ عمران خان، ہم تمہارے ساتھ ہیں، باقی سارے عہدے لے لو۔ تو انہوں نے کہا نہیں جی، ہم وزیر اعظم ہم بنیں گے، باقی تم سارے عہدے لے لو۔ تو انہیں تو سودا نہیں سی ہویا نا، تو وہ سودا نہیں ہوا، تو اب پھر کہتے ہیں جی کہ ہم نے آپ کو حکومت دی ہوئی ہے۔ نہ، یہ دوغلی پالیسی نہ کرو، شیر کا شکار کرنے میں آئے ہو نا، تو جب شیر نے ایسے مڑ کے آپ کو دیکھ لیا ہے، تو اب آپ کا جو ہے وہ میں کیا کہوں، پسینہ نکل گیا ہے۔ شیر نے جب مڑ کر کے دیکھے ہے نا، تو بلاول میں پسینہ نکل گیا ہے جی، ٹھیک ہے۔ تو اب شیر بنو، پھر بھی یہی کہوں گا کہ شیر بنو۔ آپ خوشی سے آپ نے شہباز شریف کو نہیں بنایا، ہاں نواز شریف کے خلاف بھی آپ نے سازش کی، سازشیں انشاءاللہ کبھی مکمل کامیاب نہیں ہوتی، یہ ذہن میں رکھ لو، ٹھیک۔ کبھی یہ ایسے فروٹ بھی کھانا چاہیے، یہ مکس دیکھیں، یہ میں نے سیب، ناشپاتی اور مینگو یہ مکس کیے ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ مینگو ہے، یہ سیب ہے، اور
یہ ناشپاتی ہے